اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. کہاں ہیں وہ مرضی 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 کرنے والے؟ ہمارے کہنے پر کہتے تھے عورتوں کے چہروں پہ بھی پردہ نہیں ہوگا, اب مرد بھی چہرے ڈھانپ کے پھر رہے ہیں. کون اکڑ سکتا ہے رب ذوالجلال کو؟ اور یہ جو لفظ مرضی ہے نا, اس میں میں نے غور کیا, ایک ہے جو ہم عرف میں بولتے ہیں تیری مرضی میری مرضی, ایک ہے عربی زبان کے محاورہ میں مرض, اور مرض سے مراد پھر یا نسبت کی, مرضی میرا مرض, میرا مرض میری بیماری. تو یہ سڑکوں پہ مرضی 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 کرنے والے سب کو لے ڈوبے. اب بولو, اب زبان پر نہیں لیکن جسم کہہ رہا ہے مرضی میرا مرض میرا مرض میرا مرض, چھوٹے بڑے میرا مرض میرا مرض. ہم نے کہا تھا ان کنجریوں کو روکو اردے پاکستان کی مقدس زمین پر, یہ گند نہ پھیلائیں. میرا جسم میری مرضی, اب وہ مرضی ہر ایک کے لیے مرض, نفسی نفسی مرضی مرضی میرا مرض میرا مرض میرا مرض. آگ بجھانے کے لیے تمہارے پاس تو صرف چند بالٹیاں ہیں, اور آگ ہے ہزاروں کلومیٹر میں اور جل رہی ہے گناہوں کے ایندھن پر. بدکاری کی اڈے بند نہ ہوں, چینل آج بھی خرافات کریں, آج بھی میوزک پروگرام ہوں, آج بھی مارننگ شوز ہوں, آج بھی شراب کے اڈے کھلے ہوں, آج بھی چکلے چل رہے ہوں, اور تم کہو کہ آگ بجھ جائے, یہ لاکھوں کلومیٹر میں گناہوں کے ایندھن پہ جلنے والی آگ چند بالٹیوں سے نہیں بجھے گی. حکومت غور کرو, ایندھن ختم کرو اس کا جس سے یہ جل رہی ہے, وہ نیچے سے ختم ہو تو پھر, ورنہ یہ اب مشکل سے ایک وائرس تلے گا اللہ بچائے, اس کے پاس پتہ نہیں کتنے گئے, وہ کس جہت میں لے آئے.